अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मुरसलीन इस्लाम और अलखिदमत टीम की तरफ से मैं आपको सिखाऊंगा फाइवर। तो सबसे पहले अलखिदमत टीम की तरफ से आप सबका हम वेलकम करते हैं जिन लोगों ने भी अलखिदमत टीम को ज्वाइन किया फाइवर को सीखने के हवाले से। तो आज बेसिकली फाइवर की ओरिएंटेशन मैं आपको दूंगा और फाइवर का इंट्रोडक्शन दूंगा, क्योंकि हमने जो अलखिदमत टीम ने काफ़ी एडवर्टाइजमेंट की थी कि फाइवर की ट्रेनिंग के हवाले से, लेकिन उस रेशो से ट्रैफिक नहीं है जिस रेशो से आना चाहिए था, क्योंकि बहुत सी आवाम ऐसी जिसको पता ही नहीं है कि फाइवर है क्या। तो हमने सोचा है कि हम एक इंट्रोडक्टिव वीडियो बनाते हैं जिसमें हम फाइवर की ओरिएंटेशन आपको देंगे, आपको बताएंगे कि फाइवर है क्या। तो इससे एक तो ये होगा कि जो ट्रैफिक है वो बहुत ज़्यादा आएगा, स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा हो जाएगी जो आपके मतलब सीखने वाले लोग हैं, ठीक है, ताकि उनको आइडिया हो जाएगा कि फाइवर है क्या। अच्छा, फाइवर के बारे में जानने से पहले आपको पता होना चाहिए कि ये फ्रीलांसिंग क्या चीज़ है। बेसिकली फ्रीलांसिंग का जो वर्ड है ना, ये इस बेस पे रखा गया था कि लांसर बेसिकली ये होते थे कि फ़ौजी होते थे जो किसी और कंट्री से मंगवाए जाते थे जंग लड़ने के लिए, ठीक है, और उनको पे किया जाता था। तो इस हवाले से मतलब कि एक ऐसा इंडिपेंडेंट बिज़नेस जिसमें आप किसी के मोहताज नहीं, ठीक है, किसी के अंडर आप काम नहीं करते, आपका एक अपना इंडिपेंडेंट काम है। जिस टाइम चाहें आप काम करें, जिस टाइम चाहें आप काम रोक दें और जिस टाइम चाहें आप दोबारा स्टार्ट कर दें, ठीक है। तो इसको कहते हैं फ्रीलांसिंग। तो फ्रीलांसिंग की काफ़ी साइट्स हैं, 3-4 साइट्स के मैं नाम लेना चाहूँगा, जिसमें guru.com हो गया, अपवर्क हो गया, freelancer.com हो गया और एक है fiverr.com। तो फ्रीलांसिंग जो बिगनर हैं आई थिंक के उनके लिए जो मैं ज़रूरी समझता हूँ कि फाइवर पे उनको आना चाहिए, किसी और साइट पे नहीं जाना चाहिए फ्रीलांसिंग की। चलें जी स्टार्ट करते हैं। जिसको हमने सीखना है, जिस साइट के बारे में हमने लर्न करना है इस कोर्स में, वो है फाइवर। फाइवर क्या है भाई? अब फाइवर एक ऐसे प्लेटफॉर्म का नाम है जिसमें आप मुख्तलिफ सर्विसेज देते हैं। और जैसे देखें एक मॉल है, एक मॉल के अंदर बहुत सी शॉप्स होती हैं, हर शॉप्स में मुख्तलिफ वैराइटीज़ की मुख्तलिफ चीज़ें पड़ी होती हैं जिनको वो सेलर सेल कर रहे होते हैं, लोग आगे ख़रीदते हैं, ठीक है। तो इसी तरह जो फाइवर है इज़ समथिंग लाइक कि एक मॉल की तरह है जिसमें मुख्तलिफ गिग्स, जिसको दुकान जो होती है ना फाइवर पे, उसको आप नाम देते हैं गिग का, और उस पर आप अपनी मुख्तलिफ सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। अच्छा, तो कौन कौन सी सर्विसेज आप प्रोवाइड कर सकते हैं? और सबसे पहले जो आता है फाइवर पे जिसका बहुत ज़्यादा डिमांड और बहुत ज़्यादा वर्क चल रहा है, तो वो आ गई ग्राफिक डिज़ाइनिंग। ग्राफिक डिज़ाइनिंग में अडोब फोटोशॉप भी आ जाता है जिसमें फ़ोटो एडिटिंग वगैरह करते हैं। तो और भी काफ़ी चीज़ें हैं ग्राफिक। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फाइवर। फाइवर क्या है जो हमारे कोर्स में इंक्लूड है, जिसको हमने सीखना है। तो फाइवर बेसिकली एक प्लेटफॉर्म का नाम है जिसमें मुख्तलिफ लोग आके अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, और इसमें सेलर बायर ये चीज़ें होती हैं। फ़र्ज़ करें कि एक मॉल है, मॉल में मुख्तलिफ़ किस्म की शॉप्स होती हैं जिसमें मुख्तलिफ बायर्स सेलर्स मतलब मुख्तलिफ़ चीज़ें लेते बेचते ये सीन होता है। तो फाइवर में जो दुकान है ना उसका नाम है गिग। तो आगे चल के मैं आपको सारा कुछ इनके बारे में बताऊँगा और इनकी ट्रिक्स भी बताऊँगा कि कैसे आप गिग बना सकते हैं सारा कुछ। तो गिग क्या है? फाइवर की एक दुकान है जिसमें एक बंदा एक सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा होता है जो सेलर कहलाता है, और एक बंदा सर्विसेज वो ले रहा होता है वो बायर होता है। तो अब ये है कि कौन सी वो सर्विसेज होती हैं। अच्छा, मैं आपको एक और बात बताता चलूँ, फाइवर को सीखने का बेसिक मकसद आपका क्या होना चाहिए। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको ग्राफिक डिज़ाइनिंग आती है, फ़ोटो एडिटिंग आती है, अच्छी ऑडियो एडिटिंग कर सकते हैं अडोब एडिशन पे, और उसके अलावा कोई राइटर है, कंटेंट राइटिंग अच्छी कर सकता है। तो इस तरह की काफ़ी मतलब लोगों के पास स्किल्स होती हैं, तो लोग सीखते हैं। और अब ये नहीं है कि आप स्किल सीख ली तो आप जाके एक शॉप लगा दें तो उधर जाके वो वर्क करें, नहीं। इसी प्लेटफॉर्म का नाम फाइवर है कि जो स्किल्ड लोग हैं तो उनको एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना कि वो अपनी सर्विसेज बेच सकें। फ़र्ज़ करें एक बंदा ऑडियो एडिटिंग कर सकता है तो वो ऑडियो एडिटिंग करके देगा। अगर एक बंदा ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम अच्छा जानता है, ठीक है, तो वो ग्राफिक डिज़ाइनिंग के हवाले से जितनी भी सर्विसेज होंगी तो वो प्रोवाइड करेगा। कोई वीडियो एडिटिंग अच्छी कर सकता है, प्रोफेशनल वीडियो एडिटिंग, अडोबी काफ़ी सॉफ्टवेयर्स हैं जिन पे बहुत अच्छी वीडियो एडिटिंग होती है। तो अगर कोई बंदा कंटेंट राइटिंग अच्छी कर सकता है, उसके पास वो स्किल है, तो वो फाइवर पे आएगा, अपनी दुकान डालेगा जिसको हम कहते हैं गिग डालेगा, अपना अकाउंट क्रिएट करेगा, तो उस हवाले से वो सर्विसेज प्रोवाइड करेगा। अच्छा, फाइवर पे आप कौन सी सर्विसेज दे सकते हैं, कौन सी सर्विसेज हैं जो फाइवर अलाउ कर रहा है, जो फाइवर पे हो रही हैं, जो लोग प्रोवाइड कर रहे हैं जिसके अबाउट गिग्स, तो इसके लिए एक स्क्रीन पे हैं, तो आपको सारी डिटेल मैं बताता हूँ। अच्छा, तो हम स्टार्ट करते हैं कि फाइवर पे आप कौन सी सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं और फाइवर कौन सी सर्विसेज अलाउ कर रहा है। तो इसमें सबसे पहले जो आता है
وہ ہے گرافک ڈیزائننگ. گرافک ڈیزائننگ میں آپ کون کون سی سروسز پرووائڈ کر سکتے ہیں, تو ان کی جو ڈیٹیل ہے وہ آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. یہ جتنی بھی سروسز آپ کو شو ہو رہی ہیں یہ سب گرافک ڈیزائننگ کی ہیں. تو گرافک ڈیزائنر جس سروس کے ریلیٹڈ ایکسپرٹ ہوتے ہیں, یا تو وہ ایکسپرٹ ہوتے ہیں یا تو یہ ہوتا ہے کہ وہ ڈیل کرتے ہیں, وہ ایکسپرٹ نیچے ہائر کرتے ہیں, ایکسپرٹ کو پے کرتے ہیں اور جو بائر ہوتا ہے اس سے وہ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ جتنی بھی سروسز آپ کو یہ دیکھی شو ہو رہی ہیں یہ سب گرافک ڈیزائننگ کی ہیں. اس میں ایپ ڈیزائن ہو گیا, السٹریشن بھی ہو گیا, تو یہ جتنی بھی ہیں یہ سب گرافک ڈیزائننگ کی ہیں. تو ان میں سے کسی ایک کے ریلیٹ آ کے اپنی آپ گگ ڈالتے ہیں تو آ کے آپ اپنی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. سیکنڈ نمبر پہ جو ہے وہ ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ. ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں اب دیکھیں اس میں آتا ہے سرچ پرپوزل ہے, سوشل ہے, ایڈورٹائزنگ ہے, تو کنٹیکٹ اس میں بھی کچھ کنٹیکٹ رائٹنگ وغیرہ ہوتی ہے جو اس میں وہ کی جاتی ہے ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں. تو رائٹنگ ٹرانسلیشن کی ہم بات کرتے ہیں. رائٹنگ ٹرانسلیشن میں کیا ہے, اس میں جتنی قسم کی اسٹوری رائٹنگ ہو گئی, ایسے رائٹنگ ہو گئی, سمری رائٹنگ ہو گئی. اچھا, اگر کوئی اور فارم میں کسی رائٹنگ کنٹیکٹ کو آپ نے چینج کرنا ہے تو وہ بھی آ کے اس کی سروسز آپ اسی میں آ کے دیتے ہیں رائٹنگ اینڈ ٹرانسلیشن میں. تو ویڈیو ایمینیشن کی بات کرتے ہیں. ویڈیو ایمینیشن میں کیا ہے, ویڈیو ایمینیشن میں ویڈیو ایڈیٹنگ, ویڈیو کی کوالٹی کو امپروو کرنا, شارٹ ویڈیو ایڈز بنانا. یہ جتنے بھی ایڈز چلتے ہیں آج کل ٹی ویوں پہ یا کسی چینل پہ, تو یہ بیسیکلی یہ ہوتے ہیں, یہ ایکسپرٹ ہوتے ہیں, وہ آ کے بناتے ہیں. یا تو یہ ہوتا ہے کہ وہ فری لانسر کے تھرو, یا تو یہ ہوتا ہے کہ وہ فزیکلی کہیں ارائیو کرتے ہیں. لیکن میجارٹی آج کل دنیا پوری آن لائن ہو چکی ہے, تو سارا کچھ آن لائن ہی چل رہا ہے. تو میوزک اینڈ آڈیو ایڈیٹنگ میں کیا ہوتا ہے, میوزک اینڈ آڈیو ایڈیٹنگ میں یہ ہے کہ آپ کسی آواز کو اس میں نائز ریڈکشن کرنا, اس کی کوالٹی کو انہانس کرنا, اس کی کوالٹی کو امپروو کرنا, یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں یہ آڈیو ایڈیٹنگ میں آتی ہیں. یہ آڈیو ایڈیٹنگ کی ایپ ہے, اڈوب ایڈیشن پی سی کی سافٹ ویئر ہے, تو اس پہ سب سے اچھی اور پروفیشنل آڈیو ایڈیٹنگ ہوتی ہے. تو پروگرامنگ اینڈ اس میں جو ہے پروگرامنگ میں اس میں دیکھیں ورڈ پریس ہو گیا. اس میں بیسیکلی کیا ہوتا ہے, آپ ویب سائٹ ڈیولپ کرتے ہیں, موبائل ایپ ڈیولپمنٹ کرتے ہیں, اور یہ وہ سروسز ہیں فیور کی جو سب سے مہنگی ہوتی ہیں. ان کے جو ایک ہوتا ہے پروجیکٹ وہ $150 سے $300 تک ہوتا ہے. تو بزنس میں ہم دیکھ لیتے ہیں ورچوئل اسسٹنٹ ہو گیا, ای کامرس مینجمنٹ ہو گئی, اور اس کے علاوہ سیلز, مطلب کہ بزنس کے اباؤٹ جتنے بھی کوئی اگر کوئی پروجیکٹ کر رہا ہے بزنس کا, اگر وہ کوئی گائیڈ لائن لینا چاہتا ہے تو وہ بھی ادھر آ کے سروسز لے گا. تو جو آگے ہوگا سیلر وہ اس کو وہ سروسز پرووائڈ کرے گا. لائف سٹائل میں آپ دیکھ لیں, لائف سٹائل میں مطلب کہ کھانے پکانے کے طریقے, ایسٹرالوجی, ٹریولنگ, مطلب یہ جتنی بھی ایکٹیویٹیز آپ کو شو ہو رہی ہیں تو یہ سب لائف سٹائل کے اباؤٹ ہی ہیں. تو مختلف لوگ آتے ہیں لائف سٹائل کے اباؤٹ سروسز دیتے ہیں, تو وہ پروجیکٹس لیتے ہیں. اب میں سے بہت سے لوگ کہہ رہے ہوں گے ہمارے پاس تو کوئی اسکل نہیں, ہمیں تو کچھ نہیں آتا, ہمیں تو گرافک ڈیزائننگ بھی نہیں آتی, آڈیو ایڈیٹنگ بھی نہیں آتی, ویڈیو ایڈیٹنگ بھی نہیں آتی, اور بھی کوئی اسکل ایسی نہیں ہے جو فیور پہ ہو رہی ہو تو ہمیں اس کا کوئی آئیڈیا ہو, یا ہم تو پہلے جائیں مارکیٹ سے جا کے اسکل سیکھیں تو اس کے بعد آئیں فیور پہ. اگر آپ ایسا کرنا چاہتے تو کریں, لیکن میرے پاس ایک ٹوٹکا ہے اس کا. جن لوگوں کے پاس کوئی اسکل نہیں ہے تو ان کا الگ سین ہے. پھر وہ کیا کرتے ہیں, بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کے پاس کچھ اسکل بھی نہیں ہے, جسٹ وہ ڈیلنگ کرتے ہیں فیور پہ. ٹھیک ہے, کیا کرتے ہیں, فیور پہ اپنی کوئی بھی سروسز ڈال دیتے ہیں, ڈال دی سروس, اس کے بعد آرڈر آتا ہے, اب کام تو کرانا ہی کرانا ہے. پھر وہ کیا کرتے ہیں, وہ جاتے ہیں فیس بک پہ, ادھر جوائن کرتے ہیں گروپس فیور کے, وہاں جا کے سرچ کرتے ہیں. فرض کہ ایک بندے کو کام آیا ہے گرافک ڈیزائننگ کا, اس کے پاس گگ ہے, فیور اکاؤنٹ بھی ہے, وہ یوز کر رہا ہے فیور, بٹ اس کے پاس اسکل نہیں ہے, تو کام تو اس نے دینا ہے. تو وہ جائے گا, کیونکہ ایف بی پہ جائیں آپ کو اتنے گروپس مل جائیں گے فیور کے بہت زیادہ, اور اس میں اتنے زیادہ ایکسپرٹ پڑے ہوئے ہیں کہ آپ کی سوچ ہے. ٹھیک ہے, تو وہاں سے وہ ڈھونڈے گا گرافک ڈیزائننگ کا ایکسپرٹ آئے گا, ایکسپرٹ کو وہ کرے گا پے وہ کتنا کرتے ہیں 40%, 30%, اس ریشو سے وہ پے کرتے ہیں. ایکسپرٹ نے کام کر کے دیا, جس بندے کی گگ تھی جو ڈیل کر رہا تھا اس نے وہ کام اٹھایا, جس کا کرانا تھا کام, جو بائر تھا اس نے جا کے اس کو وہ کام پرووائڈ کر دیا. اب کیا ہوا, اس نے بائر سے لیے پیسے, خود وہ کیا تھا, ڈیل کر رہا تھا, اور اس کو جو 50-60% بچا وہ اس کی ڈیلنگ کا بچا. حالانکہ بندہ نہ کام جانتا ہے نہ کچھ, جسٹ اس نے ڈیل کیا, کام کرنے والے نے کر دیا, مطلب کہ رولا ہی ختم, نہ آپ کو کام کرنے کی ٹینشن, جسٹ یو ہیو ٹو ڈیل بس. تو آج کی اس ویڈیو سے آپ کو کافی ایک بیسک انٹرو مل گیا ہوگا فیور کے اباؤٹ. تو اس کے حوالے سے نیکسٹ ہم اپنی کلاس سٹارٹ کریں گے. سب سے پہلے ہم
فیور کا اکاؤنٹ کریٹ کرنا آپ کو سکھائیں گے. تو جب آپ کا فیور کا اکاؤنٹ کریٹ ہو جائے گا تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو سکھائیں گے. اگر آپ کے پاس پی سی ہے تو دین ویل اینڈ گڈ. اگر آپ کے پاس پی سی نہیں ہے تو کسی بھی موبائل پہ آپ اس کی جو اپلیکیشن ہے اس کے تھرو آپ اس کو فیور کو یوز کر سکتے ہیں. اور اس میں آپ میں ٹرکس بھی بتاؤں گا کہ کیسے اس ایپ کو یوز کرنا ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں. تب تک کے لیے خدا حافظ.